हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, जब से पाकिस्तान के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद की बात हुई, भारत ने पाकिस्तान को इंतहाई टफ टाइम दिया और इस सिलसिले में अभी जो तक की जो सिचुएशन है उसमें ये है कि सुनने में आ रहा है कि जय शाह जो हैं फ्रॉम द बीसीसीआई इज गोइंग टू मीट विद द पीसीबी चेयरमैन के साथ बात करने वाले हैं। आपको पता है कि अभी आईसीसी अंडर द इंडियन प्रेशर उन्होंने अभी तक शेड्यूल जारी नहीं किया। अब आप इमेजिन कर सकते हैं कि इंडिया का कितना ज़्यादा प्रेशर है आईसीसी के ऊपर। यही वजह है कि पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर एंड पीसीबी के चेयरमैन ने ये कहा था कि आईसीसी को अपनी क्रेडिबिलिटी पे फोकस करना चाहिए। आईसीसी की जो क्रेडिबिलिटी है वो इट्स एट स्टेक। कि अब हो ये रहा है कि एक तरफ हम देखते हैं कि अभी तक किसी किस्म की तैयारियां मुकम्मल नहीं हो सकी। आपको पहले पता है कि पहले इंडिया ने पाकिस्तान को ये टफ टाइम दिया कि पाकिस्तान को अपना शेड्यूल चेंज करने पड़े कि हमने अपनी क्रिकेट ट्रॉफी को कहाँ लेके जाना है। हमने इसको मुजफ्फराबाद लेके जाना है, हुंजा लेके जाना है। इंडिया ने कहा कि ये सारे कॉन्फ्लिक्ट जोन है, यानी कि पाकिस्तान का इस इलाके के ऊपर कंट्रोल है, लेकिन आप अपनी ट्रॉफी को नहीं लेके जा सकते। पाकिस्तान इतनी कमजोरी दिखाई है पाकिस्तान ने, और वो कमजोरी पाकिस्तान ने इसलिए दिखाई है बिकॉज कि ताकि इंडिया की क्रिकेट टीम पाकिस्तान आए, और अगर इंडिया जो है वो आईसीसी को ये कह के कन्फ्रंटेशन शुरू हो जाती है तो हम एक बड़ा जो कॉज है उसको हिट कर सकते हैं। सो बड़ा कॉज ये है कि इंडिया की क्रिकेट टीम पाकिस्तान आए। छोटा कॉज ये था जी कि ट्रॉफी को लेके मुजफ्फराबाद चले जाओ, हुंजा चले जाओ, इधर उधर चले जाओ। सो पाकिस्तान ने कुर्बानी दी। कुर्बानी किस चीज़ की दी? पाकिस्तान ने, पीसीबी ने, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपना प्लान शेड्यूल चेंज किया ऑन द ऑर्डर्स ऑफ द आईसीसी। इतनी सी वैल्यू रह गई है पाकिस्तान की इस हवाले से, इतनी सी वैल्यू रह गई है। और जय शाह जो है, सुनने में आ रहा है कि वो उनकी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी हुई है या हो रही है मोहसिन नकवी साहब से, और सुनने में ये भी आया कि दुबई में उनकी मुलाकात भी हो रही है। मुझे ऐसे लगता है कि इंडिया विल से नो टू पाकिस्तान, कि हम नहीं आ रहे। और मैंने इस पे एनालिसिस, जो मेरा एनालिसिस है, देखिए दो तीन चीज़ें हैं। अगर नरेंद्र मोदी इस टीम को भेज देते हैं, क्योंकि ये फैसला अमित शाह एंड नरेंद्र मोदी का है। अगर, क्योंकि जय शाह नरेंद्र अमित शाह के बेटे हैं, अगर वो इस टीम को भेज देते हैं तो फिर हो सकता है वो स्वीप कर जाए ये टीम, ये मैच, ये टूर्नामेंट ही जीत जाएं, और लाहौर के अंदर इंडिया जो है अपने पंजे गाड़ के जाए। ये भी एक पॉसिबिलिटी है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये भी है कि अगर वो अपनी टीम को नहीं भेजते, ठीक है, तो डोमेस्टिकली प्रेशर शुरू हो जाएगा कि भैया आपने अपनी टीम को क्यों नहीं भेजा। तो वो एक नई, एक नेशनलिस्ट अपसर्ज हो सकती है कि इंडिया के अंदर ये तासुर दिया जा सकता है कि भाई हमने ये फैसला कर लिया है कि हम पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं रखेंगे। हमने टीम से बाहर, हम अपनी टूर्नामेंट से बाहर होना पसंद करेंगे। हम इनसे ताल्लुकात ही नहीं चाहते, हम इनके साथ राबता ही नहीं चाहते। हम ऐसे मुल्क जो दहशतगर्दी को दिस इज ये उनका मौकफ है, मेरा मौकफ नहीं है। ये इंडिया का मौकफ हो सकता है जी, जो मुल्क दहशतगर्दी को स्पॉन्सर करता है वो हम, फिर लोगों ने पूछना है कि आपने डॉक्टर जयशंकर को क्यों भेजा था एससीओ कॉन्फ्रेंस के लिए। तो वहां पे कहा जाएगा जी एससीओ कॉन्फ्रेंस तो एक समथिंग और चीज है, तो क्योंकि वो तो एससीओ करवा रही थी। तो लोगों ने फिर ये भी कहना है कि ये कौन सा भारत और पाकिस्तान की बायलैटरल सीरीज है, इसको भी तो आईसीसी करवा रहा था, तो आपने चले जाना था। सो ये एक बेसिकली मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान अपने पांव पे खड़ा हो गया। देयर इज समथिंग विच इज अंडरस्टैंडेबल कि अब पाकिस्तान ये समझता है कि अगर हमें वाकई ही हम इस चीज़ पे फोकस कर लें, और वो फोकस ये है कि जैसे तैसे इंडिया के प्रेशर के नीचे नहीं आना। लेकिन मैं मेरी अब ऑब्जर्वेशन ये है कि एक तो इंडिया ने पाकिस्तान की सारी चैंपियंस ट्रॉफी को ख़राब कर दिया, पाकिस्तान के कॉन्फिडेंस को शेक कर दिया, इंटरनेशनल कम्युनिटी को बता दिया कि इंडिया कितना पावरफुल है। इंटरनेशनल सोसाइटी ये समझ चुकी है कि पाकिस्तान इज़ अ कंट्री विच हैज़ ए फ्यूड विद इंडिया। एंड देन इसके अब ये भी एनालिसिस हो चुका हुआ है कि भाई पाकिस्तान को जब मर्जी इंडिया खराब कर सकता है। लेकिन पाकिस्तान ने एक काम जो किया है कि हमें रिटर्न सबूत दिया जाए कि इंडिया क्यों आएगा, क्यों नहीं आना चाहता। क्योंकि अगर इंडिया रिटर्न सबूत देता है तो उसी की बुनियादों के ऊपर पाकिस्तान जो है वो चलेगा। उसी की बुनियादों के ऊपर पाकिस्तान भी ये कहेगा जी ठीक है, आपने हमें रिटर्न सबूत दिया था, इसी चीज को हम कल को बना के तो हम भी नहीं जाएंगे।
لیکن پاکستان اس چیز کو, کیونکہ اب پاکستان کو تو انڈیا جانے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, انڈیا کو پاکستان آنے میں پرابلم ہے بیکاز انڈیا اپنا ایک اپر ہینڈ رکھنا چاہتا ہے. انڈیا وانٹس ٹو گیو این امپریشن ٹو دی انٹرنیشنل سوسائٹی اینڈ ٹو دی انڈینس کہ لک, ہم وہاں پہ اس لیے نہیں جا رہے, ہمارے لوگ سیف نہیں ہیں. لیکن یہ جو سیفٹی کا جو نعرہ انڈیا لگاتا ہے بڑی دیر سے, یہ سیفٹی کا جو نعرہ ہے اٹ کین گیٹ کمپرومائزڈ اس سینس میں کہ بھائی دوسرے ممالک بھی تو جاتے ہیں. جب ساری لیڈرشپ دنیا کی جاتی ہے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے, آپ کیوں نہیں جاتے, آپ کیوں نہیں جا سکتے وہاں پہ, آپ کو کیا پرابلم ہے؟ تو وہ کہیں گے اچھا ہم اس لیے نہیں جائیں گے کیونکہ بھارت اور پاکستان کا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر کے اندر پاکستان یہ کروا رہا ہے, کشمیر کے اندر پاکستان وہ کروا رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک جسے کہتے ہیں نا, جو انڈیا نے ڈیزائرڈ آبجیکٹو لینے تھے وہ لے لیے ہیں. وہ پاکستان کو نو کرے گا, بی سی سی آئی وہ کہے گا کہ ہم نہیں کرنا چاہتے, آپ دبئی میں آ جائیں. اگر دبئی میں چلا جاتا ہے کرکٹ میچز تو سمجھے کہ پاکستان کی چیمپئنز ٹرافی تو ختم ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ دبئی کو فائدہ ہوگا یا انڈیا کو فائدہ ہوگا, پاکستان کو اس میں کیا فائدہ ہوگا؟ دبئی تو چاہتا ہے کہ پاکستان سے کرکٹ اٹھے. دیکھیں ہمارے ہاں, دیکھیں کرکٹ یہاں سے لے جاؤ, گوادر پورٹ پاکستان کی نہیں چل رہی بیکاز خطے کی جو پورٹس ہیں وہ اتنی پاورفل ہیں کہ پاکستان کو چاروں طرف سے ایک جسے وہ کہتے ہیں نا گھیرا ہوا ہے دنیا نے. اور کچھ ہماری اپنی نالائکیاں, کچھ ہمارے اپنے کرتوت بھی ایسے ہی ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ ہم نے اس سے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. یہ چیز جو ہے یہ that's what when I look at تو مجھے سمجھ آتی ہے. تو بڑا ایک ایسے لگتا ہے کہ جیسے there is no one who will stand for Pakistan, there is no one who will support Pakistan. کوئی ایسا ملک نہیں ہے دنیا میں جو پاکستان کو سپورٹ کر سکے. دبئی کو یہ اچھا لگتا ہے کہ کرکٹ وہاں پہ ہو, پاکستان میں اگر کرکٹ ہوتا ہے تو پھر تو یار کھلاڑی یہاں آئیں گے. اب پاکستان کی اگر چیمپئنز ٹرافی ہوتی ہے تو پاکستان پوری دنیا کے سامنے ایک ایز اے ایمرجنگ جسے کہتے ہیں نا نیشن جائے گا کہ دیکھیں جی وہاں پہ کرکٹ ہو رہی ہے, چیمپئنز ٹرافی ہو رہی ہے. دہشت گردی, بیسیکلی یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں پاکستان ان کو نارملائز کرنا چاہتا ہے کہ بھائی یہ واقعات ہوتے رہنے, یہ چیزیں چلتی رہنی ہیں, ہمیں اس میں سے we have to move on. یہ میرا خیال ہے پاکستان کا ایک موقف ہے اس حوالے سے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو دہشت گردی کے واقعے ہو رہے ہیں دے پیریفری میں ہو رہے ہیں, یہ بلوچستان میں ہو رہے ہیں, خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے جو افغانستان سے زیادہ کنیکٹڈ ہیں وہاں پہ ہو رہے ہیں. جس طرح بھارت کے اندر منی پور میں واقعات ہو رہے ہیں تو اس کا دلی میں کوئی اس طرح کا انٹرسٹ نہیں ہے. کشمیر میں کچھ ہوتا ہے تو اس میں دلی میں کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے, یا ممبئی میں ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے. سو پاکستان وانٹس ٹو گیو این امپریشن کہ اگر کراچی, لاہور اینڈ اسلام آباد اینڈ پنڈی یہ جو ہے یہ سیف ہیں, آپ یہاں پہ آئیں, آپ آ کے اپنی مرضی سے کرکٹ کھیلیں, جو آپ نے کرنا ہے کریں. اب کوشچن یہ ہے کہ یہ جو محسن نقوی کی اور یہ ملاقات ہونے والی ہے, اس میں جے شاہ نے اگر نو کر دیا تو دین پاکستان کے ہاتھ پاؤں پھول جائیں گے. اور اگر پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا رہا, پاکستان نے اپنا موقف دے دیا کہ جو بھی ہو جائے ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹنے والے, تو پھر چیز ہے. سو یہ بیسیکلی گیم آف نروز ہو رہی ہے. یہ نروز کی گیم ہے, اور نروز کی گیم میں ہمیشہ انڈیا جو ہے وہ سبقت لیتا ہے. پاکستان نے آج تک نروز کی گیم میں دا مومنٹ پاکستان کرکٹ ٹیم کو پتا چلے کہ ہم انڈیا کے ساتھ کھیل رہے ہیں, پریشر بہت زیادہ ہے, اسی وقت پاکستان کی ٹیم ہارنے شروع کر دیتی ہے, برا پرفارم کرنا شروع کر سکتی ہے, سارا کچھ کرنا شروع کر دیتی ہے. That's what they do, that's what they have been doing in the past. مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ پاکستان کو تھوڑے اپنے نروز پہ قابو رکھنا چاہیے اور جے شاہ کے پریشر کے نیچے نہیں آنا چاہیے. اور اگر پاکستان یہ جے شاہ کے پریشر کے نیچے آ جائے, ہاں ایک چیز ہے کہ اس وقت دیکھیں جتنی بھی بزنسز ہیں وہ سارے متاثر ہو رہے ہیں. انڈیا نے جو ڈینٹ ڈالنا تھا نا پاکستان کو وہ ڈال لیا. بزنسز متاثر ہیں, جن لوگوں نے ایڈورٹائزمنٹ کرنی ہے, جن لوگوں نے بزنسز اٹیچ ہیں آئی سی سی کے ساتھ, اب وہ آئی سی سی کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں. سو آئی سی سی جو ہے وہ ہر قیمت پہ انڈین پریشر جو ہے اس کو برداشت کر رہا ہے. اتنا طاقت ہے آئی سی سی کے انڈیا کے پریشر کے اندر کہ اگر وہ کمپنیز جو آئی سی سی کے ساتھ بزنس کر رہی ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے بیکاز آف دس, بٹ آئی سی سی سائلنٹ بیٹھا ہوا ہے. اینڈ سننے میں تو اب یہ بھی آ رہا ہے کہ جے شاہ جو ہے وہ آئی سی سی کو اوورٹیک کرنے والے ہیں. سو پاکستان کو ایک جسے کہتے ہیں نا ثابت قدم رہنا چاہیے, کھڑے رہنا چاہیے, مضبوط رہنا چاہیے. اور اگر آج پاکستان سے یہ چیمپئنز ٹرافی وہ لے گئے, یہاں وہ دبئی میں کھیلی گئی, تو یہاں پہ کبھی کو موقع نہیں آیا. 1996 کے بعد تقریباً 29 سال کے بعد, 30 سال کے بعد پاکستان میں کوئی بڑا ایونٹ ہونے لگا ہے. اور یہ بھی اگر آپ سے چھین کے لے گئے, کوئی بھارت لے گیا, تو پھر تسی جڑا ہے نا پی سی بی نو بند کرو, تالے مارو, تو جا کے اپنے کاروبار کرو.